موضوع ہے کہ جو کبھی بھی شاید زندگی میں کسی نے پڑھا ہو, جو کبھی بھی نہیں پڑھا گیا, میں چاہتا ہوں اس دھرتی میں پڑھا جائے تاکہ پتا لگے وہ کیا ہے اور 14 میں فاطمہ کیا. بس آپ میری طرف دیکھتے رہے, میری طرح متوجہ ہو جائیں. اب اللہ تیسویں پارے میں سورہ اللیل میں ارشاد فرما رہا ہے. لیل, لیل کے معنی اونچا بولنے کا, دیکھیے نہ سمجھی نے آپ نے رات کہا. اللہ فرما رہا ہے مجھے قسم ہے لیل کی. اصول قسم یہ ہے کہ شرط ہے, 8 شرطیں ہیں قسم کی. اس میں پہلی شرط ہے کہ قسم کھانے والے سے جس کی قسم کھائی جائے اس کا افضل ہونا ضروری ہے. مقسم بہی, جس کی قسم مشکل نہیں پڑنا, مقسم اللہ قسم کھا رہا ہے, قسم ہے لیل کی. اگر آپ لیل کا ترجمہ یہ روزانہ آنے والی رات کہیں یہ نہیں ہو سکتا. جس کی اللہ قسم کھائے وہ یہ لیل نہیں ہے. میں جملہ کہوں, جس لیل کے اندھیرے میں گناہ ہوتے ہوں اس لیل کی قسم اللہ نہیں کھا. قسم کھائے وہ لیل کون ہے؟ یہ رات ہے جو آج رات آ رہی ہے, روز کی رات آ رہی ہے. یہ جو روز آتی ہیں اس لیل نے روز نہیں آنا, ایک مرتبہ آنا ہے, ایک مرتبہ. وہ لیل کون ہے؟ لیل کے معنی کیا ہے؟ رات کے معنی کیا ہے؟ اندھیرا, اندھیرے کے معنی کیا ہے؟ پردے میں جو کہتے ہیں, پردے کے معنی کیا ہے؟ حجاب کے معنی کیا ہے؟ چھپانے والی. جو توحید کو اپنے اندر چھپا دے اسے فاطمہ. خدا جانے فاطر سے فاطمہ کیا ہے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اللہ فاطر سے مجھے پتا نہیں کیا میں نے کہا ہے, مجھے ابھی یاد نہیں ہے. مجھے بڑا صحیح فرمایا, اب دوبارہ جب آئے گا تو پھر میں دوہرا دوں گا. اب اللہ قسم کھا رہا ہے میرے بھائیوں, قسم کھا رہا ہے. اللہ فرما رہا ہے فل لیل, قسم ہے لیل کی. شادی آؤ, بسم اللہ, شادی میرے پاس. کتنا آؤ شادی؟ قسم ہے. کون کھا رہا ہے قسم؟ اللہ. وہی ہوئی ہوئی اللہ ہو کے قسم کھانا. معلوم ہے اللہ کی قسم کھانا عین عدل ہے, عین عدل. تو پھر جن کی قسم کھائی ہے وہ اس لائق ہیں کہ خالق قسم کھا کے اپنے عدل کا اظہار کرتا ہے. میں کیا
کیا کہہ رہا ہوں یار، آیا دنیا نے تو اصول دین سے عادل ہی کو نکال دیا، نکال دیا یا نہیں نکال دیا؟ اے مشکل، میں دیکھ رہا ہوں میں مشکل مکمل نہیں آؤں، قسم ہے لیل کی پروردگارا، اس کون سی لیل ہے جس لیل کی تو قسم کھا رہا ہے؟ قرآن مکے مدینے میں نہیں آیا، قرآن ہے عالم سرمدی میں، عالم سرمدی وہ ہوتا ہے نہ جس کی ابتدا ہے نہ انتہا ہے، قرآن عالم دہری میں نہیں آیا، قرآن عالم زمانی میں نہیں آیا، قرآن والے زمانے سے پہلے ہیں، اگر یہ زمانے میں آئے تو پھر امام زمانہ نہیں کہلا سکتا، میری دیر سے سمجھ آتی ہے، سب دیکھیے قسم ہے لے گرام نیچے دیکھ لو، قسم ہے لیل کی، پروردگار لیل کی قسم کھا کے کیا کہنا چاہتا ہے، کیوں قسم کھا رہا ہے؟ فرمایا قسم ہے فاطمہ کی، اذا یغشا باللیل، اذا یغشا، اذا فجائیہ ہوتا ہے جب اچانک اچانک، لیل قسم ہے لیل کی، جب وہ لیل اچانک یخشا کسی کو چھپا لے، رش یا یخشا کیا ہوتا ہے؟ رشاوا کے مارے پردے کے ہوتے ہیں، کہ جو کسی کو اپنے پردے میں چھپا لے، معلوم ہوتا ہے کوئی ہے چھپنے والے، ہوں گے نا، جب لیل چھپائے گی تو کوئی تو ہوں گے نا چھپنے والے، اور کوئی ہوگا چھپانے والا، بلوا جب آیت آئی چھپنے والے بھی موجود تھے، چھپانے والے بھی موجود، چھپنے والے بھی موجود، چھپانے والے بھی موجود، اے اللہ وہ کون ہے جو چھپنے والے ہیں، وہ کون ہے جو چھپانے والی ہے؟ ہمیں جملہ کہہ دوں، چھپنے والے تیرا معصوم ہے، چھپانے والے فاطمہ ہے، میں جلدی سے آسان کر دوں آپ کے لیے، اس وقت چھپایا جا رہا ہے جب ابھی کوئی وقت نہیں تھا، زمانہ نہیں تھا، یا اللہ تھا یا چودہ تھا، چودہ ہے یا اللہ ہے، اس وقت اللہ نے، اللہ نے اس وقت بھی نہیں فاطمہ کی قسم کھائی، قسم ہے فاطمہ کی، مجھے بتائیں جناب صاحبان تشریف رکھتے ہیں کیا ترجمہ تھا، مجھے مفہوم بتائیں، سمجھائیں مجھے مفہوم، مجھے نہیں آتا، سمجھائیں، اگر نہیں آتا پھر سنیں نا، پھر میں سناؤں نا، تم خدا کی قسم سناؤ، اب اس وقت صرف اور صرف اس سمت میں فاطمہ تھی، میں کیا کہہ رہا ہوں، جہاں جس نے چھپایا اس کی تمثیل خالق نے یہاں مدینے میں آ کے چادر تطہیر بھیج کے کہا، جو چادر میں آئے ان کے حجاب کو فاطمہ کہتے ہیں، جو چادر حجاب میں آئی وہ کون ہے؟ جس کی چادر ہے وہ فاطمہ ہے، فاطمہ کی چادر میں آ رہے آئے، اور آئے کون؟ باپ بھی چادر میں، شوہر بھی چادر میں، بیٹے بھی چادر میں، باپ افضل ہوتا ہے بیٹی سے،
پروردگارا دار فاطمہ سے کیوں کراتا ہے، رسول سے کروانا۔ وہ معروف ہے نبوت، یہ نبوت کے اہل بیت ہے۔ میری بات میں غلط چاہتا ہوں، یہ نبوت کے اہل بیت ہے۔ نبی کا رشتہ اور ہے نبوت کا رشتہ۔ بہت سے ہیں جن کا رشتہ نبی سے ہوتا ہے، مگر چادر تطہیر میں وہ آئیں گے جن کا رشتہ نبوت سے ہوگا۔ گھروں میں رشتے نبی سے ہوتے ہیں، چادر تطہیر میں نبوت سے ہوگا۔ یہ کون ہے؟ ہو محبوب ہے نبوت، ہمارے لوگ رسالہ، یہ فاطمہ کون ہے؟ رسالت کی کام ہے، آئے کون؟ ہم فاطمہ کو ہم کہہ کے فاطمہ کو ہوم مذکر کے لیے، جمع مذکر کے لیے ہوم، ہوم کہتے کہا یہ فاطمہ۔ کیا رسول خدا نے نہیں سنا؟ جناب علی نے نہیں سنا؟ ہوم فاطمہ کو، یہ فاطمہ ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے یہ فاطمہ ہے۔ جو ہوم کا مرکز ہو فاطمہ، ابوہا فاطمہ کا باپ ہے، بالوہا فاطمہ کا شوہر ہے، بلوہا فاطمہ کے بیٹے ہیں۔ اے اللہ، یہ رشتے بتا کے کیا کہنا، کیا بتانا چاہتا ہے؟ کہا ضروری ہے مجھے ان کے رشتے بتانا، یہ فاطمہ کا باپ ہے، یہ فاطمہ کا شوہر ہے، یہ فاطمہ کے بیٹے ہیں، یہ رشتے والے ہیں، اللہ نہیں ہے۔ میں کیا کہتا، اللہ کو بھی کہنا پڑا یہ رشتے رکھتے ہیں، یہ باپ بیٹے ہیں، یہ فاطمہ کا باپ ہے، وہ فاطمہ کا باپ ہے، یہ فاطمہ کا شوہر ہے۔ اگر فاطمہ نہ ہوتی تو باپ کہاں ہوتا؟ اور نہیں پڑھ پا رہے مجھے، ابھی منٹ کیا ہے باپ؟ اگر علی نہ ہوتا تو شوہر کون ہوتا؟ جناب علی کا شوہر ہونا دلیل ہے کہ رسول کی بیٹی ایک ہے، چار نہیں ہے۔ فاطمہ، یہ فاطمہ ہے، یہ فاطمہ کا باپ ہے، یہ فاطمہ کا شوہر ہے، یہ فاطمہ کے بیٹے ہیں۔ بس اب قسم کھا کے کہتا ہے مجھے قسم ہے فاطمہ کی۔ بتا میرے ساتھ اذا یغشا، جب وہ کسی کو چھپا لے، کسی کو ڈھانپ لے، ڈھانپ سمجھتے چھپا لے، اچھی بات ہے۔ اچھا شاعری بھی بہت اچھی شاعری، گج کی جدوں کو جو چھپا کے، گج کوئی جد کو کہتے ہیں نا، اب ذرا جو چھپا لے میرے طرف دیکھے بابا، چھپا لے میں تب چاہیے یار، ہم لاکھوں میں پڑتے ہیں، یہ نہیں کہ وہاں بیٹھے ذرا دیکھ لیجیے میں جاؤں۔ ٹھیک ہو، قسم ہے، کب کہا اللہ نے؟ جب اللہ نے اپنے نور سے ان 14 کو ایک بنا کے نور بنا، ان کو واحد اصل بنایا، خود احد ہو گئے۔ خود کیا بنا؟ احد۔ یہ کیا ہو گئے؟ واحد۔ اس لیے اللہ نے کہا میں ذات میں احد ہوں، صفات میں واحد ہوں۔ میں ذات میں احد ہوں، صفات میں واحد ہوں۔ مجھے صفات سے میری احدیت سمجھو، احدیت سے احدیت نہیں۔ میں تمہیں
میں جو سمجھ آؤں گا کن کے ذریعے آؤں گا؟ واحد سے. یہ واحد الاصل ہے, چودہ ہو کے ایک. پھر علی فرماتے ہیں اللہ ایسا واحد ہے کہ گنتی میں نہیں آتا, بغیر گنتی کے واحد ہے, یہ گنتی میں واحد ہے. اب اس میں علم کلام منطق فلسفے کی بھائی شاید اگر فرمائیں ایک جملہ کہتے ہیں, چونکہ واحد بنتا ہی وہی ہے جو کسی معلول کی علت ہو. معلول کی علت ہو آل محمد بیک وقت معلول بھی ہے اور علت بھی ہے. معلول, اچھا میم آئے لاما لا معلول, معلول بھی ہے علت بھی ہے. دیکھیں اللہ ان چودہ کی علت ہے یہ معلول ہے. اللہ ان چودہ کی علت ہے, علت علت سبب کہتے ہیں, سبب شہ مسبب ہے جو کہتے ہیں. آپ کی بات سن لیتے ہیں, کیونکہ منطق میں علت معلول کی بحث ہے. یہ علت اللہ علت ہے, چودہ معلول ہو کے پھر علت ہے, چودہ علت ہے, عالمین معلول ہے. دیکھیں ان چودہ کی علت اللہ ہے, عالمین کی علت چودہ ہے. عالمین چودہ کی وجہ سے باقی ہیں, اللہ کی وجہ سے نہیں. عالمین جو باقی ہیں آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں کن کی وجہ سے باقی ہیں؟ اللہ کی وجہ سے بھی, اللہ کی وجہ سے چودہ باقی ہیں. ہم ان کی وجہ سے باقی ہیں, باقی اپنی دنیا ہے نا. امام زمان علیہ السلام کی کس کی وجہ سے باقی ہے؟ ان چودہ کی وجہ سے. چودہ جب تک باقی ہیں ہم باقی ہیں. عالمین چودہ کی وجہ سے باقی ہے, اس لیے اللہ نے ان کو کیا بنایا؟ فیت وقت واحد بھی بنایا اور علت و معلوم دونوں بنا کے ان کو بھیجا. جب ایک نور آیا, بس بابا ختم ہوگی بات. جب ایک نور آیا, ایک نور عالمین کے سامنے آیا, ایک نور مکے مدینے میں تو پتہ نہیں ایک اربوں سال کے بعد آیا. پہلے کہاں تھے؟ یہ چودہ ایک نور ایک. اب مشیت الہی میں گزرا, اگر یہ ایک رہا, ایک نور رہا, مجھے تو کسی نے دیکھنا نہیں, مجھے ایک انہوں نے بتانا ہے. مجھے ایک کسی نے نہ دیکھا ہے, نہ میں عقل میں آتا ہوں, نہ افہام میں آتا ہوں, مجھے تو کسی نے دیکھنا نہیں. ایک یہ ہوں گے ایک, اگر یہ ایک رہے کہیں دنیا انہیں خدا نہ سمجھ لے. کہیں دنیا نہ جاننے والی دنیا ان کو خدا نہ کہہ دے. اگر ان کو خدا کہہ دیا تو میری خدائی کا کیا بنے گا؟ ان کو خدا, بہت بڑی بات کر رہا ہوں, ان کو خدا نہ کہہ دے. اب مشیت الہی میں گزرا کہ بارہ امام اس ایک کے ساتھ شریک کر کے تیرہ بنا دیا. ہر کام میں شریک, ہر قول میں شریک, ان کو ایک دوسرے کا شریک بنا کے کہا اب میں لا شریک مانا جانا. اب میں لا شریک مانا جاؤں گا, یہ شریک بنائے میں نے. کتنے شریک ہو گئے؟ چودہ. چودہ شریک.
आंखें चौदह है नजर एक, ठीक है, जबान चौदह है कलाम एक, ये शरीर का देखे बाबा, ये शरीर का है शरीर, जब शरीर बनाया का मैं तो लाशरीक हो गया, मगर ये सारे मुजक्कर है, ये सारे मर्द है। कहीं आने वाली दुनिया इस पूरी जमात को खुदा न समझ ले, नहीं समझ नहीं आ रही है, ये इस पूरी जमात को, क्योंकि सारे मर्द हैं, पूरी जमात को कहीं खुदा न समझ ले खुदा, अब मसीहत इलाही में गुजरा, इस पूरी जमात को खुदा ना समझ ले, अब अल्लाह ने फातिमा को पैदा करके इनके दरमियान में खड़ा करके, अब बीबी ने अपनी इस्मत में इन चौदह को छुपा के ढाप के जब ढाप लिया तो अल्लाह ने कहा ये फातिमा का शौहर है, ये फातिमा का बाप है, ये फातिमा के बेटे हैं, अब जब बीबी ने अपनी इस्मत से इनको ढांप लिया, अब अल्लाह ने कहा मैं अहद भी माना गया वाहिद भी माना, हबीब मैं अहद भी हूँ मैं वाहिद भी हूँ, अब कह दे कह दे मैं लम यलित भी हूँ व लम यूलद भी हूँ, मैं लम जलद भी हूँ व लम यूलद भी हूँ, कह दे उनको, इसलिए रसूल ने क्या कहा कुल हो अल्लाह अहद, कह दो वो अहद है अल्लाह समद, अहद कमाल है दलील नहीं है, अहद क्या है कमाल दलील नहीं है, शादी समद कमाल है दलील नहीं है, तौहीद की दलील क्या है लम यलिद व लम यूलद व लम यकुन लहू कुफुवन अहद, फिर कमाल है, कमाल हो गया, तीन कमाल है दरमियानी आयत दलील, दलील है लम यलिद व लम यूलद, ना उसने किसी को जना, खुदा के लिए समझे अल्लाह क्या कह रहा, ना उसने किसी को जना, ना उसे किसी ने जना, परवरदिगारा जी जलने वाली बात क्या कर रहा है, बहुत बड़ी बात करने लगा, आपको आपको मैं क्या कहूँ कितनी वजनी बात है, अल्लाह क्या कह रहा है कि अल्लाह ने किसी को नहीं जना, क्या मतलब हुआ जिस तरह तुम जनते हो फितरत में पैदा करते हो इसी तरह मैंने नहीं जना, यानी जिस तरह तुम डर जो भी दस आदमी में समाता में मुकाबला हो जिस तरह तुम जनते हो फितरत में ऐसे अल्लाह ने नहीं चुना, वलम यूलद ना जिस तरह पैदा तुम होते हो उस तरह वो पैदा नहीं हुआ, जिस तरह तुम जनते हो उसने नहीं जना, जिस तरह तुम पैदा होते हो वो उसी तरह भी पैदा नहीं हुआ, मैं बात तो कर रहा हूँ, दलील बनाया आले मोहम्मद को, अगर आले मोहम्मद हमारी तरह जनते हैं और पैदा होते हैं दलीलें तौहीद नहीं हो सकते, दलील कौन बन रहे हैं, दलील कौन बन रहे आले मोहम्मद, अगर आले मोहम्मद हमारी तरह पैदा होते हैं तो दलील तौहीद नहीं हो सकते, आले मोहम्मद का पैदा होना हमारी तरह का नहीं, क्योंकि यह दलील तौहीद है, जो मैं कहूँ हम लुत्फों से बनते हैं ये इरादों से बनते हैं, हाय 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 हाय,
یہ دلیل خدا کہ جملہ کہہ کے جلدی سے میں بات آگے بڑھاؤں جلدی سے. اسی لیے محمد حنفیہ کیسے پیدا ہوا؟ فرمائیں محمد جناب محمد حنفیہ کن کے بیٹے؟ جناب علی علیہ السلام کے. ماں کا نام کیا ہے؟ خولہ. خولہ بنت جعفر. کیسے پیدا ہوئے؟ کیسے ہوئے؟ ہاں فرمائیں نا کیسے ہوئے. بی بی پاک جب آئی نا, مجھے آتا ہے وہ وقت وقت تھوڑا ہے, اے بی بی جب آ گئی نا حرم امام علی علیہ السلام میں, ایک دن بی بی جب جناب علی آئے نا کھڑے ہو کے حیا سے سر جھکایا, کچھ کہنا چاہتی ہے. جناب علی نے فرمایا, اے خولہ کچھ کہنا؟ ہاں مولا کہنا. جب شادی ہوتی ہے تو سب سے پہلے خواہش بچے کی ہوتی ہے. مجھے بیٹا نے فرمایا, اچھا جلدی چاہتی ہو؟ فرمایا ہاں مولا میں جلدی چاہتی ہوں. او دنیا والوں, فرمایا اپنا ہاتھ آگے کرو. کہاں بیٹھے فاطمہ؟ اے خولہ اپنا ہاتھ آگے کرو. بی بی نے ہاتھ آگے کیا, جناب علی نے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا احملی محمد, محمد سے حاملہ ہو جاؤ. بی بی حاملہ ہو گئی. احملی محمد, محمد سے حاملہ ہو جاؤ. بی بی حاملہ ہو گئی. ایسے ہوئی. جناب مریم کے بیٹے عیسیٰ کے لیے تو روح پھونکی گئی. یا علی کیا فرما رہے؟ احملی محمد, محمد سے ہاتھ رکھا حاملہ ہو جاؤ. تھوڑی دیر کے بعد کہا زئی محمد, محمد کو جنگ دے. محمد پیدا ہو گیا. اس کے بیٹے عمر سے پیدا ہوں. بس وہ ہماری طرح پیدا نہیں ہوتے, نہیں ہوتے. اس لیے کہا دلیل ہے لم یلد ولم یولد. اب اللہ نے کہا پاسو میری توحید پڑھو. رسول نے فرمایا قل ہو اللہ احد. علی نے کہا اللہ الصمد. حسن نے کہا لم یلد. حسین نے کہا ولم یولد. ہائے ہائے ہائے. اور بی بی نے کہا ولم یکن لہ کفواً احد. توحید مکمل ہو گئی یا نہیں ہوگی؟ بس توحید مکمل. یہ ہماری طرح سے پیدا نہیں ہوتے. جب جھانپ لیا نا ہم قیامت تک کے لیے بتایا یہ فاطمہ کا باپ ہے, یہ فاطمہ کا شوہر ہے, یہ فاطمہ کے بیٹے ہیں. ہم قیامت تک کے لیے توحید بے خطر. آج توحید کے لیے خطرہ ختم. جب ختم ہو گیا بس آخری جملہ ختم. جناب جبریل آئے. بی بی پاک نے چچا کہا جبریل کو. جناب جبریل کے لیے بی بی پاک آپ نے مجھے چچا کہا؟ میری اتنی عمر اور آپ کی 18 سال عمر ہے, آپ مجھے چچا چچا چھوٹے کو کہتے ہیں نا, تایا بڑا ہوتا ہے نا, چچا کہا. اچھا یہ بھی نہیں سمجھ آتی یار. آپ کی عمر مبارک 18 سال, میری عمر بہت ہے. بی بی نے فرمایا کہ جاؤ میرے بابا سے پوچھ لو. جس کے جواب کا تحمل جبریل نہ رکھے اسے فاطمہ کے. میں کیا کہہ رہا ہوں جناب جبریل. اچھا فاطمہ کے کیا مانی؟ آخری بات ختم. فاطمہ کے کیا مانی ہے؟ کیا مانی ہے فاطمہ؟ ان بات سن میرا فاطمہ تو. بی بی پاک کا نام فاطمہ کیوں رکھا گیا؟ فاطمہ کے معنی ہے جہنم سے بچانے والی. جنہوں نے دامن پکڑ لیا جہنم سے آزاد. پکی بات. بس اسے سوچا نہیں ہے, بس ہے صحیح پڑھائی. فاطمہ کے دوسرے معنی ہے فاطمہ کے علامہ محمد تقی تبریزی صحیح پتر بنا دونوں جلد میرے پاس عربی میں موجود ہیں. وہ فرماتے ہیں لأن الخلق فاطمہ ان معرفتہ. فاطمہ اس لیے اللہ نے نام رکھا کہ ساری خلق فرشتوں انبیاء رسولوں سمیت فاطمہ کو سمجھنے میں فتیم کی مانی. فتیم صحیح بے توے یہ میم فتیم. واہ واہ واہ.
کس کی مانند ہے؟ حتیم کی مانند ہے. پوچھے گا مولا حتیم کسے کہتے ہیں؟ فرمایا حمل اور دودھ کی مدت 3 مہینے, سلاسونا شہر 30 مہینے, 30 مہینے ہم لوگ فصال ہو سلاسونا فصال کہتے ہیں دودھ پلانا, جدائی کرنا دودھ پلانا کتنے مدت 9 مہینے کا نکال لیں, باقی کتنی بچے 21 ہو گیا, تو بچے اپنے خیال میں بھی نہیں ہوتے 21 مہینے ہو گئے, 9 مہینے میں ڈالے 30 مہینوں سے ہو گیا کتنی بن گئے 21 مہینے. اب 21 مہینے میں جو ماں بچے سے دودھ چھڑاتی ہے اسے فتیم کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ فتیم. اب فتیم ہوتا ہے جو 21 مہینے میں ماں اس کا دودھ چھڑا دے. ابھی بھی فاطمہ اس لیے نام رکھا گیا کہ ساری خلق فاطمہ کو سمجھنے میں فتیم کی مانند ہے. کیا مطلب ہوا؟ اتنی سمجھی ہے ابھی تک دنیا فاطمہ کو جتنی 21 مہینے میں بچہ ماں کو سمجھتا ہے. فتیم. بس سرکار بیوی نے کہا کہ بابا سے جا کے پوچھے جناب جبریل رسول کے پاس آئے کہ بابا کا آج بیوی نے مجھے چچا کا فرمایا کیا اعتراض ہے آپ کو, میری اتنی عمر ہے اور بیوی کی عمر مبارک 18 سال ہے. فرمایا بتاؤ کتنی عمر ہے؟ کہنے لگے ہے عمر کا تو پتا نہیں لیکن اتنا ضرور ہے جب اللہ نے مجھے پیدا کیا پیشانی عرش پر میں نے ایک ستارہ دیکھا جو 70,000 سال کے بعد طلوع ہوتا تھا اور میں نے اسے 70,000 سال طلوع ہوتا دیکھا. رسول نے فرمایا کہ تو ستارے کو تو پہچان لے گا. ہاں میں پہچان لوں گا. بس اتنا کہنا تھا سامنے علی آ گئے. رسول نے فرمایا علی اور قریب آؤ. جب بالکل قریب ہے فرما ارفع امامک اپنا امامہ اونچا کرو. اب تو جناب علی نے پیشانی اونچی کی. رسول نے اپنی پیشانی سے دستار اونچی کر کے جب دو پیشانیاں ملی وہی ستارہ چمکا. جبریل سجدے میں یہی تھا. فرمایا یہ ستارہ نہیں میری فاطمہ کا نور ہے. فاطمہ اس وقت ہے ابھی تو تھا ہی نہیں, ابھی تیرا وجود ہوا ہی نہیں. میرے ہر اٹھ جائیں گے.